बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिज़वाना के ऊपर तशद्दुद हुआ। गुज़िश्ता दिनों सिविल जज की बेगम ने मुबैना तौर पे उसको तशद्दुद का निशाना बनाया। वो केस बहुत ज़्यादा इस वक्त आप उसके बारे में जानना चाह रहे हैं। आज मैं थोड़ी सी अपडेट्स देता हूँ आज की, क्योंकि रिज़वाना की जो सिचुएशन है वो दिन ब दिन और वक्त ब वक्त बहुत क्रिटिकल होती जा रही है। इस वक्त डॉक्टर्स का कहना है कि अगले 48 घंटे उस छोटी सी बच्ची जिसके ऊपर तशद्दुद हुआ उसके लिए बहुत अहम है। वो इस वक्त ज़िंदगी और मौत की जंग लड़ रही है। और उसके साथ क्या हुआ और उसकी इस वक्त जो इतनी क्रिटिकल सिचुएशन है उसके बारे में मैं आपको थोड़ी सी तफसीलात बताऊंगा। कुछ इंकशाफात और जज साहब और उनकी बेगम के हवाले से कुछ चीज़ें पता चली हैं, वो आप तक पहुंचानी बड़ी ज़रूरी हैं। क्योंकि ये केस, जिस केस को आप फॉलो कर रहे हैं, इस केस का हमारी सोसाइटी से, हमारी सोसाइटी के ऑड से बड़ा ज़्यादा लेना देना है, ताल्लुक़ है कि हमारे जो आम दिनों के जो रवैये होते हैं, हम किस तरह पेश आते हैं एक दूसरे से, और हम किस तरह से एक घर में रखे मुलाजिम उनके साथ कैसे पेश आते हैं, हम उनको अपनी प्रॉपर्टी कैसे समझना शुरू कर देते हैं। तो ये एक साइकोलॉजिकल इशू है। सबसे पहले अपडेट रिज़वाना की, कि इस वक्त जो उसकी सिचुएशन है वो क्या है। इस वक्त वो आईसीयू में है और वेंटिलेटर पे है, और उसका जो सांस लेना है वो बहरहाल बददस्तूर ऑक्सीजन के ऊपर है, डॉक्टर्स का ये कहना है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो उसकी सेहत के बारे में बताती है वो ये कि उसका जो वज़न है वो 30 किलो है। उस हिसाब से उसके जिस्म में जो खून की शरह है वो 9% है। दिस इज़ समथिंग बियॉन्ड तशद्दुद। आप एक बच्ची की सेहत का ख्याल नहीं रख रहे जो आपकी खिदमत के लिए है। अव्वल तो कानूनी तौर पे आप ये जुर्म कर रहे हैं कि आपने कम सिन बच्ची को घर पे रखा, कानून आपको इजाज़त ही नहीं देता। तो सिविल जज साहब, कहाँ गया आपका कानून, कहाँ गया आपका वो असूल जिसके तहत आप फ़ैसले करते हैं सज़ा और जज़ा के। आपके तो अपने घर में जो है वो कानून की पासदारी नहीं हो रही। आपकी बेगम ने पहले तो कम सिन एक छोटी सी बच्ची को घर पे रखा और फिर उसको ऐसे तशद्दुद का निशाना बनाया, इतना गैर इंसानी तौर पे रखा। ये तो बियॉन्ड द लिमिट है ना। तो खैर, ये दिस इज़ समथिंग बियॉन्ड थिंग्स। अच्छा, फिज़ियोथेरेपी हो रही है और उसमें जो चीज़ें सामने आई हैं वो ये कि फेफड़े बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए हैं रिज़वाना के। और जो दूसरी तरफ जो दूसरे डॉक्टर हैं, डेफ़िनेटली एक डॉक्टर नहीं है, एक बोर्ड के अंदर कई डॉक्टर्स हैं जो कि अपनी अपनी ऑब्जर्वेशंस दे रहे हैं रिज़वाना की सेहत के हवाले से। वो उनका कहना है कि जी उनको इंजेक्शंस लगाए जा रहे हैं उनकी वज़न के मुताबिक, और बच्ची को लगाए जाने वाले इंजेक्शन की कीमत जो है वो 5 लाख है, जो कि डेफ़िनेटली गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के एंड पे ये मुफ्त में लगाए जा रहे हैं। और बताया जा रहा है कि जो ज़ख़म है ना वो आहिस्ता आहिस्ता भर रहे हैं, लेकिन ऑक्सीजन का मामला और ख़राब ही होता जा रहा है। और वैसे उम्मीद कमी की जा सकती है। ऐसे पेशेंट्स जिनके किडनीज़ भी जो हैं वो सब प्रॉपर काम नहीं कर रही हैं और आपके तमाम इनर जो पार्ट्स हैं वो सारे मुतासिर हुए हुए हैं, तो इसमें उम्मीद लगाना मुश्किल होता है। खैर, ऑक्सीजन नहीं है, दूसरा उसे खिलाने की कोशिश की जा रही है मुंह के ज़रिए, बट ये पॉसिबल नहीं हो पा रहा। उस बच्ची के साथ क्या हुआ, किस तरह से तशद्दुद हुआ कि उसका जो इंसानी हुलिया है वो भी नहीं देखा जा सकता। अंदर तो आप भूल जाए ना, अंदर क्या कुछ हुआ होगा, क्या डैमेज हुआ होगा उसके। खैर, आंखें खोलना शुरू की हैं। ये एक न्यूज़ एजेंसी है, उनकी रिपोर्ट है कि आज सुबह, मतलब आज से 4 घंटे पहले, रिज़वाना ने आंखें थोड़ी सी खोलने की कोशिश की है, लेकिन सांस लेने में भी मुश्किलात आ रही हैं। अच्छा, इसके हवाले से एक सीरीज़ ऑफ इवेंट्स और स्टेटमेंट्स हम थोड़ा सा इस चीज़ को समझने की कोशिश करते हैं रिज़वाना के हुआ क्या इस पूरे केस के अंदर। जज साहब की बेगम का क्या किरदार है, जज साहब का अपना क्या किरदार है, उनके फ़र्द जो और फैमिली के फ़र्द थे जो उस वक्त मौजूद थे घर में, वो क्या कर रहे थे। हड्डियाँ तोड़ी गईं, जहर पिलाया गया, ये बातें तो बिल्कुल सामने आ रही हैं। दांत तोड़े गए, कैसे कैसे जुल्म हुए उस बच्ची के ऊपर। खैर, नादिया जमील हैं, एक एक्टर हैं जो ख़ुद भी एक कैंसर सर्वाइवर हैं और चाइल्ड प्रोटेक्शन के लिए काम करती हैं। उनका एक स्टेटमेंट आया और ये बहुत दिलखराश किस्म का स्टेटमेंट है। आप अगर सेंसिटिव हैं इस मामले में तो मैं आपसे माज़रत चाहता हूँ, लेकिन मैं ये तमाम इन्फॉर्मेशन आप तक इसलिए पहुँचाना चाहता हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि ये सोसाइटी के लिए बेहतर हैं ये चीज़ें।
ہمیں بتانا چاہیے، ہمیں انفارم کرنا چاہیے کہ ہمارے یہاں کتنا گند ہے، کتنا ہم لوگ گر چکے ہیں اس سوسائٹی میں، کس حد تک ہمیں اور گرنا ہے۔ خیر، نادیہ جمیل کے بقول آ، رضوانہ کی ہڈیاں توڑی، آنکھیں نوچی گئیں، آنکھوں میں انگلیاں ماری گئیں، چہرے اور سر کو پٹخا گیا، ایسے زمین سے جس طرح پٹختے، ڈنڈے یا کوڑے سے پیٹا گیا۔ رضوانہ کے پانی کی بھیک مانگنے پر اس کو کیمیکل ملا ہارپک جو ہوتا ہے وہ پلایا گیا۔ خیر، سومیا نامی جو خاتون ہیں، جو کہ سول جج صاحب کی بیگم ہے، ان کے بچوں نے جو کہ ابھی گروئنگ ایج میں ہیں، انہوں نے بھی سیکھ لیا کہ آئندہ انہوں نے کس طرح سے اگلی جنریشنز میں کیسے انہوں نے ملازموں کے ساتھ پیش آنا ہے۔ سنیے، سومیا کے بچوں نے بھی سٹیل کے چمچوں سے رضوانہ کے دانت توڑے۔ یہ سومیا اور ان کے جو خاوند ہیں وہ اپنے بچوں کو یہ تربیت دے رہے ہیں کہ آپ نے اپنے گھریلو ملازمین کے ساتھ یہ کرنا ہے۔ خیر، یہ چیز تو تصدیق ہو چکی ہے کیونکہ وزیر صحت کا بیان آ گیا تھا کہ بچی کو زہر دیا گیا، تو وہ زہر بیسکلی ہارپک تھا جس سے آپ واش روم صاف کرتے ہیں، اور وہ تیزاب ہوتا ہے ایک قسم کا۔ ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ ایسا وحشیانہ تشدد انہوں نے زندگی میں پہلی بار دیکھا ہے، جس تشدد میں آپ کے سر کے بال نہ ہوں بلکہ زخم ہی زخم ہو، اور زخموں پر کیڑے لگے ہوں، ناک کی ہڈی ٹوٹی ہو، آپ کی جسم کا کوئی جو پارٹ ہے وہ سلامت نہ ہو، آپ کے ہاتھ کی ہڈیاں ٹوٹی ہوں، پاؤں کی ہڈیاں ٹوٹی ہوں۔ خیر، یہ وہ تمام چیزیں ہیں جس نے آپ رضوانہ کے اندر بہت ڈیمیج کیا ہے۔ اس کے جو پھیپھڑے ہیں، پھیپھڑوں میں خون کے لوتھڑے جو ہیں وہ جمے ہوئے ہیں، یہ ڈاکٹرز کا کہنا ہے، اور حالت جو ہے وہ بہت تشویشناک بتائی جاتی ہے۔ رضوانہ اس وقت جنرل ہاسپٹل لاہور میں زیر علاج ہے، اور اس حوالے سے ابھی کچھ کہا نہیں جا سکتا کہ وہ کب ریکور ہوتی ہیں کب نہیں ہوتی، لیکن معلومات کے مطابق اگلے 48 گھنٹے بڑے امپورٹنٹ بتائے جاتے ہیں کہ اس کی زندگی بچتی ہے نہیں بچتی، کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا۔ خیر، کچھ چیزیں جن کا جائزہ لینا بڑا امپورٹنٹ ہے وہ ہے جج صاحب کا اسٹیٹمنٹ اور ان کا رول اس سب کے اندر، وہ تمام چیزیں کلیئر کر دیتا ہے۔ پہلی چیز، جج صاحب نے دوسرے ہی دن فیملی کو اپروچ کر کے ان کو بلیک میل کرنے کی کوشش کی اور کہا کہ آپ سیٹلمنٹ کر لیں، پیسے لے لیں ہم سے، علاج بھی ہم کرائیں گے، اس کے علاوہ بھی خرچہ ہم دیں گے، یہ جج صاحب کا کہنا تھا۔ لیکن اس کے بعد چونکہ وہ لوگ نہیں مانے، تو اب یہ کیس جو ہے وہ طول پکڑے گا، اور اب دیکھیں یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ لیکن یہ جو فیملی کی کچھ معلومات سامنے آئی ہیں وہ میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ جج عاصم صاحب جو ہیں، ان کے والد کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ وہ بھی ایک مشہور وکیل تھے، اور ان کا تعلق بیسکلی گجرانوالہ اور گکھڑ سے ہے، ان تمام کا۔ جو سومیا ہیں ان کا تعلق بھی گکھڑ سے ہی ہے۔ اچھا، گجرانوالہ میں رہنے والے جو وکیل تھے ان کے بارے میں کہا جاتا ہے، جو کہ جج صاحب کے والد ہیں، کہ وہ بھی بڑے ظالم شخص تھے، وہ بھی لوگوں کے اوپر جو ہے وہ مینز اپنی فیملی اور بچوں کو نہیں چھوڑا، اور اس پر بھی تشدد کرتے تھے۔ مطلب کہ یہ جج صاحب کے والد کی ذہنی سطح اور ان کی کنڈیشن آپ کو بتائی جا رہی ہے، تو آپ خود حساب لگائیں کہ جج صاحب کتنے ظالم ہوں گے، ان کی بیگم اور ان کے بچوں کی کیا تربیت ہوگی کہ رضوانہ کو آج اس حال میں انہوں نے پہنچا دیا ہے۔ تو بیسکلی کنکلوژن تو نہیں ہے، بٹ ازیوم یہ کیا جا سکتا ہے کہ یہ پوری فیملی ہی سائیکو ہے، سائیکوپیتھ، جنہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ انہوں نے کیا کرنا ہے، تو انہوں نے ایک بچی کو یہاں اس حالت میں پہنچا دیا۔ اچھا، جج صاحب خود تسلیم کر رہے ہیں، ان کی ایک سٹیٹمنٹ ہے کہ ان کی جو اہلیہ ہیں وہ نفسیاتی طور پہ ٹھیک نہیں ہیں۔ ان کی اہلیہ کے مزاج میں کبھی کبھار سختی آ جاتی ہے، یہ ان کا کہنا ہے، اور وہ سخت بول بھی دیتی ہیں۔ کسی حد تک کہہ سکتے ہیں کہ ایسے یہ مسئلہ ہے، مگر اس نے مار پیٹ نہیں کی، وہ ساتھ میں یہ بھی کہہ رہے ہیں۔ اور ان کی جو بیوی ہے، انہوں نے مجھے انہوں نے ان کو بتایا کہ میں نے تشدد نہیں کیا، ان کے مطابق میرے گھر سے جاتے وقت بچی کی حالت ایسی نہیں تھی جیسی میڈیا پر دکھائی جا رہی ہے، وہ تو چل پھر رہی تھی۔ اور جج صاحب کا کہنا ہے کہ ہمیں جو ہے اور میرے پورے خاندان کا اس وقت میڈیا ٹرائل کیا جا رہا ہے، یہ درست نہیں ہے، اور معاملات ایسے نہیں ہیں، ان کا کہنا ہے جیسے میڈیا پر پیش کیے جا رہے ہیں۔
رضوانہ کے جسم پر جو چوٹیں آئیں اس کا فیصلہ وقت کرے گا، لیکن میڈیا کی وجہ سے ہمارے خاندان کے معاشرے میں چہرہ، ساکھ اور ذہنی سکون اور عزت سب کچھ برباد ہو چکا ہے، یہ جج صاحب کا کہنا ہے۔ لیکن جج صاحب یہ بھی تسلیم کر رہے ہیں کہ ان کی جو بیگم ہے ان کی ذہنی حالت واقعی ٹھیک نہیں ہے، اور اس ذہنی حالت میں وہ کچھ بھی کر سکتی ہیں، وہ کبھی غصے میں آ جاتی ہیں۔ تو یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو اس وقت اس پورے کیس میں دونوں طرف کا آپ کے سامنے میں نے رکھ دیا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ اب یہ کیس کس طرف جاتا ہے، کیونکہ اس وقت جو سول عدالت ہے اسلام آباد کی، انہوں نے جج صاحب کی بیگم کی جو عبوری ضمانت ہے وہ قبول کر لی ہے، اور وہ اس وقت گھر میں بیٹھی ہیں آرام سے، اور دوسری طرف رضوانہ جو ہے وہ موت اور زندگی کے کشمکش میں جنرل ہسپتال لاہور میں زیر علاج ہے۔ اپڈیٹس کے ساتھ اگلے ولاگ میں حاضر ہوتے ہیں۔ اپنا اور اپنے آس پاس سب کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے